بسم الله الرحمن الرحيم. وبالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة، نفعنا الله بعلومه، آمين يا رب العالمين. حدثنا أبو نعيم الفضل بن دكين قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة رحمهم الله عن أبي هريرة رضي الله عنه أن خزاعة قتلوا رجلا من بني ليث عام فتح مكة بقتيل منهم قتلوه، فأخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم فركب راحلته فخطب فقال: إن الله حبس عن مكة القتل أو الفيل. قال محمد رحمه الله: وجعلوه على الشك، كذا قال أبو نعيم القتل أو الفيل، وغيره يقول الفيل. وسلط عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم والمؤمنون: ألا وإنها لم تحل لأحد قبلي ولا تحل لأحد بعدي، ألا وإنها حلت لساعة من نهار، ألا وإنها ساعتي هذه حرام، لا يختلى شوكها ولا يعدد شجرها ولا تلتقط ساقطتها إلا لمنشد، فمن قتل فهو بخير النظرين، إما أن يوقل وإما أن يقاد أهل القتيل. فجاء رجل من أهل اليمن فقال: اكتب لي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال: اكتب لي أبي فلان. فقال رجل من قريش: إلا الإذخر يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإنا نجعله في بيوتنا وقبورنا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إلا الإذخر إلا الإذخر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أنا أذكر كريم وشن بول گزشتہ کل مسئلہ بتایا تھا، امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے باب قائم کیا، باب و کتابۃ العلم. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں چونکہ قرآن پاک نازل ہو رہا تھا اور ہر ایک آدمی لکھا پڑھا بھی نہیں تھا، اس وجہ سے حدیث پاک کو لکھنے کی ممانعت کی گئی تھی. قرآن پاک کو لکھنے کا اہتمام کیا گیا تھا تاکہ قرآن پاک کا ضیاع نہ ہو اور حدیث کے ساتھ اس میں گڑبڑ نہ ہو جائے، لیکن ایسا نہیں تھا کہ بالکل ہی لکھا نہیں جاتا تھا. بعض حضرات اپنے اپنے طور پر حدیث کو لکھنے کا بھی اہتمام کرتے تھے. حضرت عبد الرحمٰن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا اسی طریقے سے دوسرے صحابہ سے بہرحال عامتاً لکھنے کا دستور نہیں تھا، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف لے جانے کے بعد اور قرآن کو جمع کر دیے جانے کے بعد اب حدیث پاک کو لکھنے کی کوئی ممانعت نہیں ہے، بلکہ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فضیلت بتا رہے ہیں، ترغیب دے رہے ہیں کہ اساتذہ کی تقریریں ہوں یا حدیثیں ہوں، اس کو لکھنے کا اہتمام کیا جائے تاکہ اس کے ذریعے سے وہ محفوظ ہو جائے اور ضائع نہ ہو. اس وجہ سے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے کتابۃ العلم یعنی علمی باتوں کو لکھنے کا جواز ہے، بلکہ علمی باتوں کو لکھنا چاہیے، اس ترجمۃ الباب سے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس کا ثبوت بیان فرما رہے ہیں. اور اس سلسلے میں ایک حدیث تو تمہارے سامنے پہلے گزری تھی، آج یہ دوسری حدیث بیان کی جا رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت بیان کر رہے ہیں کہ خزاعہ نے قتل کیا رجلا من بنی لیث، بنو لیث کے خاندان میں سے ایک آدمی کو خزاعہ نے قتل کیا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے تشریف لے گئے. یہ حدیث اس سے پہلے تمہارے سامنے جب مقدمہ کی بات ہوئی تھی اور مقدمہ میں بتایا گیا تھا کہ حدیث تو 100 سال کے بعد لکھی گئی ہے، اس کے جواب میں بتایا کہ یہ بات نہیں ہے، بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی لکھنے کا ثبوت ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر جو تقریر فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرم کو کیا ہے باعث احترام بنایا ہے، اور خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جگہ پر قتل غارت گیری کرنے کی یا اس جگہ پر کیا ہے فتنہ اور فساد کرنے کی ممانعت کی ہے، اس کو حرم قرار دیا گیا ہے. اس سلسلے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو بیان فرما رہے تھے، جو کئی مرتبہ تمہارے سامنے آ چکا، تو اس کی تقریر کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یمن کا ایک آدمی آیا اور اس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابھی آپ نے جو ارشاد فرمایا ہے حرم کے متعلق وہ مجھے لکھوا کر دے دیجئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکتبو لابی شاہ، ابو شاہ اس کا نام تھا یا کنیت یا لقب تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے
उसको लिखने के लिए फरमाया और उसको लिख कर दिया गया। तो मालूम हुआ कि हदीस पाक को हुजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी लिखा जाता था या लिखा गया है। जी इस हदीस में दूसरी चीज़ जो जिक्र की जा रही है, फ़र्क़ बे राहिलत हो फ़कत ब फ़काल इन्नल्लाह हवसन मक़तल क़त्ल फ़ील। रावी को शक हुआ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हवसा अनिल मक़तल क़त्ल का लफ्ज़ कहा या फ़ील का लफ्ज़ कहा। बहरहाल قال ابو نعيم القتل والفيل وغيره ويقول الفيل وسلط عليه رسول الله اور اس کے اوپر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مسلمانوں کو مسلط کیا گیا فتح مکہ کے موقع پر، ان کو اجازت مرحمت عطا فرمائی۔ پھر اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے اور حرم کی احترام اور حرم کے احکامات وغیرہ بتائے۔ اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خر نامی گھاس ہے اس گھاس کے متعلق بھی تذکرہ کر رہے تھے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس خر گھاس کو کاٹنے کی اجازت دے دیجئے، اس وجہ سے کہ یہ ہمارے لیے ضروری ہے۔ گھروں میں چھتوں پر بھی یہ ڈالا جاتا ہے، اور کیا ہے لوہر وغیرہ جو ہے وہ بھی اس کو بھی کام میں آنے والی چیز ہے، اس وجہ سے اگر اس کو حرام کر دیا جائے گا تو پھر اس صورت میں حرج واقع ہو جائے گا، پریشانی واقع ہوگی۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے استثنا کر دیا، اور استثنا کرنے کے بعد کہا کہ اس گھاس کو کاٹنے، خود روغ ہے یہ گھاس، اس کو کاٹنے کی اجازت ہے۔ یہاں پر ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اجتہاد کرنے کی اجازت تھی یا اجازت نہیں تھی؟ اس لیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں چند چیزوں کو جو حرام ہے یا حرام میں جس کا کرنا جائز نہیں ہے ان کو بتا رہے تھے۔ اس میں سے حضرت عباس کے کہنے کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گھر کا استثناء فرمایا، تو معلوم ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اجتہاد کرنے کی اجازت تھی۔ لیکن اس میں دو قول نقل کیے جا رہے ہیں۔ ایک قول تو یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اجتہاد کی اجازت نہیں تھی، وما ينطق عن الهوى ان ہوا الا وحی یوحا، اس وجہ سے وہی کے ذریعے سے جو بات ثابت ہوتی تھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بلا کم و کاش کے اس کو پوری تفصیل کے ساتھ بتا دیا کرتے تھے۔ اور دوسرا قول یہ تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اجتہاد کی اجازت تھی، لیکن دوسرے مجتہدین اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اجتہاد میں یہ فرق ہے کہ دوسرے مجتہد اگر اجتہاد میں غلطی کر لیتے ہیں تو اس کی اصلاح نہیں کی جاتی، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر اجتہاد غلط ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے فوراً اس کی اصلاح کی جاتی اور فوراً بتا دیا جاتا ہے۔ بہرحال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے منع کیا۔ فجاء رجل من اہل الیمن فقال اکتب لی یا رسول اللہ، اس سے ترجمۃ الباب ثابت ہوا کہ یمن کا ایک آدمی آیا، یمن کا ایک صحابی آیا، اس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بیان کو لکھنے کے لیے، اس حدیث کو لکھنے کے لیے گزارش کی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو لکھ کر دینے کا حکم فرمایا۔ تو معلوم ہوا کہ حدیث کا لکھنا بھی جائز اور درست ہے۔ جی حدثنا علی بن عبد اللہ قال حدثنا سفیان قال حدثنا عمرو قال اخبرنی وهب بن منبه عن اخیه قال سمعت ابا هريره رضي الله عنه يقول ما من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم احد اكثر حديثا عنه مني الا ما كان من عبد الله بن عمرو رضي الله عنه، فانه كان يكتب ولا اكتب، تابعه معمر عن همام عن ابي هريره رضي الله عنه۔ یہ حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، اور تمہیں معلوم ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکثرین الحدیث، بہت ہی زیادہ حدیث کی روایت کرنے والے لوگوں میں شامل ہوتے ہیں۔ لیکن حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود فرماتے ہیں کہ میں، مجھ سے زیادہ حدیث کی روایت کرنے والے حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیثیں کتنی ہیں وہ پہلے تمہارے سامنے ذکر کر دیا گیا تھا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تقریباً 5300 یا 5700 حدیثیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پوری حدیث کے ذخیرے میں پائی جاتی ہے۔ ان کے مقابلے میں حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی جو حدیثیں ہیں وہ سینکڑوں میں پائی جاتی ہیں، یعنی 700 حدیثیں ان کی پائی جاتی ہے۔ اب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں تو بیان فرما رہے ہیں کہ مجھ سے زیادہ روایت کرنے والے
حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص ہیں، حالانکہ میں نے ابھی جیسا کہ بتایا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیثیں 5700 ہے اور ان کی حدیث تقریباً 700 ہے، تو پھر زیادہ حدیث کی روایت کرنے والے تو حضرت ابو ہریرہ ہوئے۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جس زمانے کی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کر رہے ہیں، اس زمانے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایتیں تھیں، یعنی ان کے شاگردیں زیادہ تھے، اس وجہ سے کہ وہ کتاب کو یا حدیثوں کو لکھ کر رکھتے تھے اور لکھ کر ان کو بتایا کرتے تھے۔ اور تو اس سے ترجمۃ البتہ ثابت ہو گیا کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی حدیث کے لکھنے کا دستور تھا اور حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کو لکھتے تھے، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کو لکھتے نہیں تھے بلکہ حدیث کو حفظ کر لیا کرتے تھے۔ بہرحال حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو شاگرد ہیں، چونکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ ہی میں قائم رہے اور اس زمانے میں مدینہ علم کا گہوارہ تھا، اس وجہ سے جو بھی لوگ آتے تھے علم حاصل کرنے کے لیے وہ مدینہ منور آتے تھے، اور حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہاد میں نکل گئے اور اس وجہ سے ان کے شاگرد کم ہو گئے اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد زیادہ ہوئے، اس وجہ سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایتوں کی تعداد زیادہ ہوئی اور حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایتیں کم ہوئی۔ بہرحال اس ترجمۃ الباب تو ثابت ہو گیا کہ حضرت حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو لکھا کرتے تھے۔ جی حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال اخبرني يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما اشتد بالنبي صلى الله عليه وسلم وجعه قال ائتوني بكتاب اكتب لكم كتابا لا تضلوا بعده، قال عمر رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم غلبه الوجع وعندنا كتاب الله حسبنا، فاختلفوا وكثر اللغط، قال قوموا عني ولا ينبغي عندي التنازع، فخرج ابن عباس رضي الله عنه يقول ان الرزية كل الرزية ما حال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين كتابه۔ یہ حدیث بھی پہلے تمہارے سامنے گزر گئی ہے اور یہ واقعہ ہے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض وفات کے دنوں کا، کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم جن دنوں میں بہت سخت بیماری میں، تکلیف میں، سر کے درد وغیرہ میں مبتلا تھے، اس وقت کا واقعہ ہے کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ بھائی قلم دوات لاؤ، میں تمہارے لیے کچھ لکھ دوں تاکہ پھر بعد میں کوئی جھگڑا نہ ہو اور کسی کو کوئی افسوس وغیرہ نہ ہو۔ تو اس وقت حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہاں موجود تھے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے اور دوسرے صحابہ سارے کے سارے موجود تھے۔ اب حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھوانے کے لیے قلم دوات تو منگایا، لیکن کیا لکھوانا چاہتے تھے اس کا کوئی تذکرہ نہیں ہے، لیکن اس واقعے میں حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے رضیہ کل رضیہ، بڑا افسوس کا مقام ہے، بڑا افسوس کا معاملہ ہے کہ کیا ہے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا چاہتے تھے اور ہم لکھوا نہیں سکے، اس کو منع کر دیا۔ ہوا یہ تھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بھائی حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت مرض کی شدت ہے، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف زیادہ ہے، اور ایسے وقت میں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو لکھوانے کا تکلیف دینا یہ بہت اچھی بات نہیں ہے، اس وجہ سے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ مشقت میں مت ڈالو اور حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ تکلیف میں مت ڈالو، ہمارے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب موجود ہے، ہمارے پاس حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات موجود ہے، اور ہمیں جو بھی کوئی مسئلہ پیش آئے گا تو ہم اس قرآن اور حدیث کے ذریعے سے مسئلے کو حل کر لیں گے، ہمیں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی چیز کو بھی مرض میں لکھوانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہرحال وہاں شور شغب ہونے لگا، بعض حضرت حضرت عباس وغیرہ فرما رہے تھے کہ ہاں لکھوا لو، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سمجھے کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم شاید یہ لکھوانا چاہتے ہیں کہ میرے بعد کون امیر المومنین بنے گا، میرے بعد کون معاملے کو چلائے گا، شاید یہ لکھوانا چاہتے تھے، اور اس وجہ سے وہ چاہتے تھے کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم لکھ دیں تاکہ آئندہ کوئی اختلاف وغیرہ نہ ہو۔
لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اس وقت حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم مرض کی شدت میں مبتلا ہیں، اور اس وقت میں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی کام لینا، کوئی کام کرانا یہ بہت زیادہ تکلیف میں ڈالنے والی بات ہے، اور حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف میں ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. بس صرف مسئلہ صرف اتنا تھا، لیکن بعد میں پھر شیعہ حضرات نے اس کو اور بڑا چڑھا کر ذکر کیا کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کے لیے خلافت کو لکھنے والے تھے، لیکن حضرت عمر رضی فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھنے سے روک دیا وغیرہ وغیرہ. اور آج کل بھی یہ شیعہ اسی مسئلے کو بہت ہی زیادہ ابھر رہے ہیں، اور اسی مسئلے پر حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوس رہے ہیں، لیکن یہ صحیح بات نہیں ہے. اس وجہ سے کہ یہ جو واقعہ ہے حدیث پاک کے دیکھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ جمعرات کا واقعہ ہے اور جمعرات کے دوپہر کا واقعہ ہے، یعنی جمعرات کے دوپہر کو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں کچھ لکھ دوں، جہاں پر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حضرت عز عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت والے کہہ رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ کے لیے یا اہل بیت کے لیے خلافت کے لیے لکھ رہے تھے، وہاں دوسرے بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے لیے لکھ رہے ہوں. بہرحال دونوں طرف سے باتیں چلتی ہیں، لیکن ایک تیسری بات ہے جو خاص غور کرنے کی اور سمجھنے کی ہے، وہ یہ ہے کہ اس وقت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اصرار کی وجہ سے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھنا موقوف قرار دے دیا. ہم بھی مانتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے، حالانکہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم جو کام کرنا چاہتے ہوں اور وہ کام ضروری ہو تو صحابہ کے دباؤ کی وجہ سے یا حضرت ابوبکر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دباؤ کی وجہ سے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم اس کام کرنے سے رک جائیں، یہ ہماری سمجھ میں نہیں آتا. بلکہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کام کے لیے بھیجا تھا، کتنی مشقت آیا، کتنی مخالفت ہو، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے بھی فرما دیا کہ میرے ایک ہاتھ میں سورج، دانے ہاتھ میں سورج رکھ دیا جائے، بائیں ہاتھ میں چاند رکھ دیا جائے، تو ابھی میں اس کی بات کو ماننے والا نہیں ہوں. بہرحال حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو یہ واقعہ پیش آیا، یہ جمعرات کی دوپہر کا واقعہ ہے. پھر اس کے بعد جمعرات کا پورا دن گزرا، جمعہ کا پورا دن گزرا، سنیچر کا پورا دن گزرا، اور پھر سنیچر کے بعد اتوار کا پورا دن گزرا، اور پھر پیر کے دن تقریباً صبح 10:30 بجے 10:30 بجے کے قریب حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا ہے. تو اگر ظاہر بات ہے کہ ایک درمیان میں 3-4 دن گزرے، یہ 3-4 دن ہر وقت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر مسلط نہیں تھے، بلکہ حضرت عمر اپنے گھر گئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ پر رہے. اگر اتنا ہی ضروری تھا، حضرت عمر کے دباؤ کی وجہ سے نہیں رکا تھا، تو یہ 4 دن تو درمیان میں حضرت عمر کا کوئی دباؤ نہیں تھا. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم لکھوانا چاہتے تو لکھوا سکتے تھے، لیکن اس کے باوجود چونکہ کوئی چیز ضروری نہیں تھی، اس وجہ سے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نہیں دکھایا. لیکن حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس جمعرات کے واقعے کو یاد کیا کرتے تھے، اور یاد کر کے افسوس کیا کرتے تھے، اور فرمایا کرتے تھے رضیہ کل الرضیہ، بڑا افسوس کی بات ہے جو یہ واقعہ ہوا. لما اشتد بالنبی صلی اللہ علیہ وسلم وجہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا درد جب بڑھ گیا، قال ایتونی بکتاب اکتب لکم کتابا لا تضلوا بعده، قال عمر ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم غلبہ الوجع، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم پر تکلیف بڑھ گئی ہے، وعندنا کتاب اللہ حسبنا فاختلفوا وقصر اللغط، شور شکل زیادہ ہو گیا. قال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قومونی ولا ينبغي ان تنازعوا، میرے ہوتے ہوئے جھگڑا کرنا مناسب نہیں ہے. پس حضرت عبداللہ ابن عباس رضی فخرج ابن عباس یقول ان الرضیہ کل الرضیہ ما حل بین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و بین کتابہ. جی باب العلم والعظۃ باللیل. حدثنا صدقۃ مصنف رحمۃ اللہ تعالی علیہ یہ فرما رہے ہیں، اصل میں رات کو عشاء کی نماز کے بعد گپ شپ کرنے کو، بات چیت کرنے کو منع فرمایا گیا تھا. اس کے جواز کے لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رات کو وعظ اور نصیحت کی جائے،
دینی بات کی جائے اور دینی بات کرنے میں اگر عشاء کے بعد کچھ تاخیر ہو جائے تو کوئی حرج کی بات نہیں، جائز اور درست ہے. جی حدثنا صدقة قال أخبرنا ابن عيينة عن معمر عن الزهري عن هند عن أم سلمة رضي الله عنها حا وعمر ويحيى بن سعيد عن الزهري عن امرأة عن أم سلمة رضي الله عنها قالت استيقظ النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فقال سبحان الله. یہ حدیث جو ذکر کی جا رہی ہے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں اس روز رات گزار رہے تھے. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کے نماز پڑھ کر لیٹ گئے اور لیٹنے کے بعد حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے بہت ساری آفات اور بلیات وغیرہ کا نزول ہوتے ہوئے دیکھا، نیند سے بیدار ہو گئے اور بیدار ہونے کے بعد حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہت ہی آفات اور مصیبتیں بارش کے قطروں کی طرح دنیا میں گرتی چلی جا رہی ہے. اور پھر اس کے بعد حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان حجرہ والیوں کو ان عورتوں کو اٹھاؤ تاکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے وہ روئے گڑ گڑائیں اور کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنے گناہوں کی معافی وغیرہ مانگے. اس وجہ سے کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رب قاسیاتن عاریاتن فی الآخرہ، بہت ساری ایسی عورتیں کہ جو دنیا میں تو کپڑے پہن رہی ہوگی لیکن آخرت میں وہ ننگی شمار کی جائے گی. اس کے دو مطلب، ایک مطلب تو یہ ہے کہ دنیا میں جو کپڑے پہنے جا رہے ہیں ان کپڑوں کے ذریعے سے کپڑے پہننے سے اصل مقصد جو ہے وہ بدن کا چھپانا ہے، لیکن آج کل کے جو کپڑے ہیں وہ بدن کو چھپانے کی جگہ پر بدن کو اور زیادہ اجاگر کرتے ہیں، بدن کو اور زیادہ ظاہر کرتے ہیں. کپڑے کیا ہے بدن کے کاٹ چھانٹ کے اوپر ایسے مضبوط سیے ہوئے ہوتے ہیں کہ ہر قسم کا ابھار اس سے معلوم ہو جاتا ہے، یا کپڑے اتنے پتلے ہوتے ہیں کہ اس میں سے بدن کی سارے کیفیتیں معلوم ہو جاتی ہے. تو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسی عورتیں جو دنیا میں کپڑے پہنتی ہوگی وہ آخرت میں ننگی ہوگی. اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر کپڑے اور ننگے سے اعمال سے کورا ہونا، اعمال سے خاری ہونا مراد ہے. یعنی تہجد کا یہ وقت ہے، تہجد کے وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے. ایسے وقت میں اگر تہجد کے وقت میں آدمی سوتا رہے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں جب وہاں پہنچے گا تو نامہ اعمال میں نیکیاں کی کمی ہوگی، اس وجہ سے گویا کہ نامہ اعمال خالی ہوگا، ننگا ہوگا. بہرحال حضور اکبر صلی اللہ حضرت ام سلمہ کی روایت ہے اس طریقہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذات لیلتن وقال سبحان اللہ ماذا انزل اللیل من الفتن وماذا افتح من الخزائن ایقظوا صواحب الحجر، یہ حجرہ والیوں کو اٹھاؤ فرب قاسیت من فی الدنیا عاریت فی الآخرہ. ترجمۃ الباب تو اس طریقے سے ثابت ہو گیا کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کے بعد بات کرنے کو منع کیا تھا لیکن حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم سو گئے، اٹھے اور اٹھنے کے بعد حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ بہت ساری آفات اور بلیات گزری، بہت ساری نعمتیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل کی، یہ حجرے والیوں کو اٹھاؤ تاکہ وہ عبادت کریں، تو یہ کلام پایا گیا. تو معلوم ہوا کہ دینی بات کرنا ہو تو دینی بات کرنا عشاء کے بعد بھی جائز اور درست ہے. جی باب السمر بالعلم. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث قال حدثني عبد الرحمن بن خالد بن مسافر عن ابن شهاب عن سالم وابي بكر بن سليمان بن ابي حثمه ان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال صلى لنا النبي صلى الله عليه وسلم العشاء في اخر حياته فلما سلم قام فقال ارايتكم ليلتكم هذه فان راس 100 سنه منها لا يبقى ممن هو على ظهر الارض احد. مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے بتایا کہ سمر کے معنی آتے ہیں گفتگو کرنا، بات چیت کرنا، علمی بات چیت کرنا رات کو جائز اور درست ہے. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کی نماز پڑھی اور عشاء کی نماز پڑھائی اور پڑھانے کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہونے کے بعد کہا کہ بھائی دیکھو اس وقت تم لوگوں نے عشاء کی نماز پڑھی، آج سے 100 سال کے بعد اس وقت جو دنیا میں لوگ موجود ہیں وہ سارے کے سارے ختم ہو جائیں گے اور یہ قرن اور یہ صدی ختم ہو جائے گی. یہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. تو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات چیت کی، یہ علمی بات چیت کی، معلوم ہوا کہ عشاء کی نماز کے بعد علمی بات چیت کرنا جائز اور درست ہے. اب رہ گئی یہ حدیث، کی اس حدیث میں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے
کہ آج سے 100 سال کے بعد جو تم لوگ دنیا میں موجود ہو ان میں سے کوئی بھی باقی نہیں رہے گا. تو اس حدیث کی وجہ سے محدثین کی جماعت کہتی ہے کہ اس حدیث میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ صدی ختم ہو جائے گی, اور صدی ختم ہونے کی وجہ سے اس وقت جتنے لوگ ہیں وہ سب کے سب اس سے پہلے ہی مر جائیں گے. لہذا اس تاریخ سے 100 سال کے بعد 101 سال میں 102 سال میں اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ میں محدث میں صحابی ہوں, میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی ہے, تو وہ جھوٹا ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 100 سال کے بعد اس صدی کے ختم ہوتے ہی جو اس وقت دنیا میں موجود ہے وہ سب کے سب مر جائیں گے. سمجھ میں آ گیا. اس وجہ سے محدثین فرماتے ہیں کہ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے بھی یہ ہو جائے گی کہ وہ بھی اس دنیا سے ختم ہو جائیں گے 100 سال کے بعد. اصل حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام کا جب مسئلہ آیا تھا تو بتایا تھا کہ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام کے سلسلے میں ائمہ میں اختلاف ہے کہ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام آج بھی دنیا میں موجود ہے یا آج بھی دنیا میں موجود نہیں ہے. اور اس وقت بتایا تھا کہ محدثین حضرت کے یہاں تو حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام بھی موجود نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث جو بیان فرمائی ہے اس میں بتایا کہ 100 سال پر سب مر جائیں گے, لہذا حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام بھی اس میں شامل ہو گئے. لیکن صوفیہ فرماتے ہیں کہ نہیں, حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام آج بھی موجود ہیں. اب یہاں پر پھر دو جماعت ہے کہ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام وہی خضر علیہ الصلوۃ والسلام ہے جو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تھے. سمجھ میں. اس وجہ سے یہ کہتے ہیں کہ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ آب حیات پی لیا تھا, اس پینے کی وجہ سے ان کو قیامت تک کے لیے حیات مل گئی, اس وجہ سے حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام قیامت تک کے لیے زندہ رہیں گے. دوسری جماعت یہ کہتی ہے کہ یہ خضر علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ دنیا میں جس طریقے سے دوسرے عہدے ہوتے ہیں اس طریقے سے ایک عہدہ ہے, جیسے ڈی ایس پی کا عہدہ ہے, کلیکٹر کا عہدہ ہے, اور کیا ہے مامدار کا عہدہ ہوتا ہے, ڈی ایس پی کا عہدہ ہوتا ہے. تو اس طریقے سے جو آدمی اس عہدے پر آئے گا وہ خضر ایک عہدہ ہے, اور جو آدمی اس عہدے پر آئے گا وہ خضر کہا جائے گا. بہرحال یہ جو حضرات ہیں محدثین وہ فرماتے ہیں کہ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت پانی کے اوپر ہوں گے, جیسے کبھی نہ کوئی انتظام وغیرہ میں لگے ہوئے ہوں گے, زمین پر نہیں ہوں گے. اس وجہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں یا ارشاد میں وہ شامل ہی نہیں, اس وجہ سے حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام کا مرنا ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. فلما سلم قام ان رأيتكم ليلتكم هذه فإن رأسهم يتسنة من لائبك ممن هو على ذر الأرض أحد. جي حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الحسن صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کے بعد یہ فرمایا, تو عشاء کے بعد یہ علمی بات چیت کرنا جائز ہے, درست ہے, یہ اس کے ذریعے سے ثابت ہو گیا. جی قال حدثنا الحكم قال سمعت سعيد بن جبير رضي الله عنه عن ابن عباس رضي الله عنه قال بت في بيت خالتي ميمونة بنت الحارث زوج النبي صلى الله عليه وسلم, وكان النبي صلى الله عليه وسلم عندها في ليلتها, فصلى النبي صلى الله عليه وسلم العشاء ثم جاء إلى منزله فصلى 4 ركعات ثم نام ثم قام ثم قال نام الغليم أو كلمة تشبهها ثم قام, فقمت عن يساره فجعلني عن يمينه فصلى 5 ركعات ثم صلى 2 ركعات ثم نام حتى سمعت غطيته أو خطيته ثم خرج إلى الصلاة. یہ حدیث بھی پہلے تمہارے سامنے گزر گئی تھی کہ جس میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے رات کے معمولات معلوم کرنے کے لیے اپنی خالہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پر قیام فرمایا تھا, اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے رات کے معمولات کو وہ دیکھنا چاہتے تھے. تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز پڑھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لے گئے, اور وہاں جا کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے نوافل پڑھی. یہ مسئلہ تمہارا آگے معلوم ہوگا کہ اصل چیز تو یہ ہے کہ نماز مسجد جو ہے وہ فرائض کے لیے بنائی گئی ہے, اس وجہ سے فرائض مسجد میں ادا کرنا چاہیے, سنن اور نوافل یہ اپنے گھروں میں ادا کرنا چاہیے. اس وجہ سے یہ گھروں میں ادا کرنا زیادہ اخلاص کا سبب و ذریعہ ہوتا ہے. لیکن چونکہ موجودہ زمانے میں غفلت زیادہ ہو گئی ہے, اور اسی طریقے سے گھروں میں جانے کے بعد
या दूसरे उमूर सामने आ जाते हैं, आदमी उसमें मसरूफ और मशगूल हो जाता है, इस वजह से सुनन का मौका नहीं मिलता। इस वजह से आजकल उलमा ने फरमाया है कि घरों में सुन्नत पढ़ने के बजाय मस्जिद ही में सुन्नतों का पढ़ना ये अच्छा है। इस वजह से कि अगर तुम घर में सुन्नत पढ़ने जाओगे तो लोग बहुत ज्यादा क्या है सुस्ती वाले हैं या बहुत ज्यादा अकल से कोरे हैं, वो ये समझेंगे बस फर्ज काफी है, सुनन की जरूरत नहीं है। घर में जाकर क्या इबादत और नफल करते हो वो किसी को मालूम नहीं होगा, और वो ये समझेंगे वो सुन्नत है, ना पढ़े तो कोई हर्ज की बात नहीं, इस वजह से वो सुन्नतों भी नहीं पढ़ेंगे। इस वजह से आजकल घरों में सुन्नत पढ़ने के मुकाबले में मस्जिदों में सुन्नत पढ़ना ये अच्छा है और बेहतर है। बहरहाल हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर घर में तशरीफ लाए, और तशरीफ लाने के बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 रकात पढ़ी। ये सुन्नत थी, ये नफल थी जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर में पढ़ी, और फिर इसके बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो गए। फिर उसके बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के किसी हिस्से में तहज्जुद पढ़ने के लिए उठे। उस वक्त हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु के लिए फरमाया कि भाई वो गुलाम छोकरा सो गया कि नहीं, ये या ऐसा ही कोई लफ्ज फरमाया है, जिसके मुतालिक हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु के मुतालिक कैफियत मालूम की। इससे तर्जमा तो साबित हो गया कि रात को कैफियत मालूम करने के लिए बात करनी पड़े, कोई अल्फाज कहना पड़े तो ये जायज और दुरुस्त है। बहरहाल हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु तो सिर्फ क्या है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रात के मामूलात को देखने ही के लिए तशरीफ ले गए थे, इस वजह से वो चुपके से पड़े रहे। और जब उन्होंने देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे, कुरान पाक की चंद आयतों की तिलावत की, वुजू किया, नवाफिल में खड़े हो गए, तो ये भी चुपके से उठकर खड़े हो गए और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नवाफिल पढ़ने लगे। उसी हदीस को यहाँ पर जिक्र किया गया है। जी باب حفظ العلم حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن الأعرج رحمهم الله عن أبي هريرة رضي الله عنه قال إن الناس يقولون أكثر أبو هريرة رضي الله عنه ولولا آيتان من كتاب الله في كتاب الله ما حدثت حديثا ثم يتلو إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى إلى قوله الرحيم إن إخواننا من المهاجرين كان يشغلهم الصفق بالأسواق وإن إخواننا من الأنصار كان يشغلهم العمل في أموالهم وإن أبا هريرة رضي الله عنه كان يلزم رسول الله صلى الله عليه وسلم بشبع بطنه ويحضر ما لا يحضرون ويحفظ ما لا يحفظون. مصلي رحمة الله عليه نے مسئلہ بیان کیا حفظ العلم، علم کو حفظ کرنا یاد کرنا، قرآن پاک کو جیسا کہ حفظ کیا جاتا ہے اسی طریقے سے حدیث پاک کو بھی حفظ کیا جائے یاد کیا جائے تو یہ جائز اور درست ہے۔ حفظ کرو یا اس کی محافظت کرو، اس کی نگرانی کرو اور اس کو پڑھنے پڑھانے وغیرہ میں مصروف کرو، وہ سارا اسی میں شامل ہو جائے گا۔ بہرحال مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حفظ العلم کے لیے بیان کرتے ہیں، اور اس رسم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقولہ ذکر کرتے ہیں کہ قال ابو ہریرہ تھا ان الناس یقولون اکثر ابو ہریرہ تھا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اور خود اپنے متعلق کہ لوگ میرے متعلق یہ بات بیان کرتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت کثرت کے ساتھ حدیث کو روایت کرتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا جواب دیتے ہیں کہ لولا آیتان، قرآن پاک میں اگر 2 آیتیں نہ ہوتی تو میں ایک بھی حدیث کو بیان نہیں کرتا۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہدایت کی چیزیں ہیں، جو دین کی چیزیں ہیں، جو شریعت کی چیزیں ہیں، اس کو کتمان سے منع فرمایا اور اس کو اظہار کا، تبلیغ کا حکم فرمایا ہے۔ اس وجہ سے میں یہ حدیثوں کو روایت کرتا ہوں اور من حدیثوں کو ذکر کرتا ہوں۔ لولا آیتان فی کتاب اللہ ما حدثت حدیثا، پھر اس کے بعد انہوں نے تلاوت کی یہ آیت، ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا الی قولہ الرحیم تک۔ اس کے بعد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسری بات بیان کرتے ہیں کہ دیکھو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین میں ایک جماعت تو ایسی تھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف بھی لاتے تھے اور پھر اس کے بعد کیا ہے وہ بازاروں میں چلے جایا کرتے تھے، کھیتوں میں چلے جایا کرتے تھے، بازاروں میں جا کر خرید و فروخت کی تجارت کے معاملے کرتے تھے اور کھیت میں جا کر زراعت کے معاملے کرتے تھے، اور میں
نہ تو میرے پاس زراعت تھی، کھیتی تھی، نہ تو میرے پاس تجارت تھی، اور میں تو صرف حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو حاصل کرنے کی لالچ لیے ہوئے بیٹھا ہوا تھا. اس وجہ سے میں تو ہر وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہ کر حدیثوں کو حفظ کیا کرتا تھا، حدیثوں کو یاد کیا کرتا تھا. اس وجہ سے بہت ساری حدیثیں مجھے یاد ہو گئی، بہت ساری حدیثیں میرے علم میں آ گئی، اور اب میں ان حدیثوں کو تمہارے سامنے ذکر کر رہا ہوں. تو اس ترجمۃ الباب سے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے حفظ میں، حدیث کو حاصل کرنے میں مصروف اور مشغول رہتے تھے. تو معلوم ہو، دوسری بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ حدیث کا علم حاصل کرنے کے لیے آدمی کو بازاروں کا چکر لگانا، دوسری چیزوں میں مصروف رہنا، یہ معنی ہوتا ہے. اس وجہ سے جو آدمی بازاروں میں نہیں گھومے گا، مجلس قائم نہیں کرے گا، اور ہر وقت حدیث کی کتاب کو یاد کرنے میں، حدیث کو یاد کرنے میں، حدیث کی کتابوں اور شروع وغیرہ کے دیکھنے میں، حدیث کی تکرار کرنے میں اور پڑھنے پڑھانے میں لگا رہے گا، اس کو حدیث حفظ ہو جائے گی، اس کو حدیث یاد ہوگی، اور اس کو حدیث کا علم حاصل ہوگا. جیسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھیت میں اور بازار وغیرہ میں جانے سے چھوڑ چھاڑ کر صرف کیا ہے، حدیث کی مشغلے میں، حدیث کے یاد کرنے میں رہتے تھے. تو اسی طریقے سے ہم میں سے بھی جو چاہیں کہ ہمیں حدیث کا علم حاصل ہو، تو اس کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ بیکار کے مشغلے، بازاروں میں گھومنے پھرنے سے یا اسی طریقے سے غلط مجلس قائم کرنے سے بچنا چاہیے، اور اس کی جگہ پر حدیث کے یاد کرنے کا اور حدیث کو پڑھنے پڑھانے کا مشغلہ اختیار کرنا چاہیے. ان اخواننا من المهاجرین کان یشغلهم الصفق بالاسواق، بازار میں جو سودا سب کرتے ہیں وہ. وان اخواننا من الانسان یشغلهم العمل فی اموالهم، ان کے کھیتوں میں وہ کام کرتے تھے. وان ابا ہریرہ کان یلزم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے شب بطن ہی، اور میں رہا بیچارہ غریب ابو ہریرہ، وہ تو ہر وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور ہر وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں موجود رہ کر حدیث ہی کو حاصل کرنے کا مشغلہ کیا تھا، اور اپنا پیٹ بھر کر وہ حدیثوں کو یاد کرتا چلا گیا، حدیثوں کو یاد کرنا ان کا مشغلہ بن گیا، اور وہ اسی میں لگا رہے گا. وہ یا حضرو مالا یا حضرون وَيَحْفَظُ مَا لَا يَحْفَظُونَ، اس وجہ سے میں ہر وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہوتا تھا، اور جو جو حدیثیں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے تھے میں اس کو یاد کر لیتا تھا، اور میں اس وقت میں بھی موجود ہوتا تھا جب کوئی دوسرا نہ ہو، اکیلا بیٹھا ہوا ہوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، اور اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ فرمایا کسی نے نہیں سنا، لیکن میں اس کو اچھی طریقے سے سن کر یاد کر لیا کرتا تھا. جی. حدثنا أبو مصعب أحمد بن أبي بكر قال حدثنا محمد بن إبراهيم بن دينار عن ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أسمع منك حديثا كثيرا أنساه، قال أبسط رداءك، فبسطته فغرف بيديه ثم قال ضم، فضممته فما نسيت شيئا بعد. حدثنا إبراهيم بن المنذر رحمه الله قال حدثنا ابن أبي فديك بهذا وقال فغرف بيده فيه. مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے حفظ علم کے متعلق یا حفظ حدیث کے متعلق تمہارے سامنے بیان کر رہے ہیں. اس میں ایک طریقہ اور ایک ریت تو یہ بتائی کہ آدمی کو تمام مشاغلوں کو چھوڑ کر حدیث کو حاصل کرنے میں مصروف اور مشغول ہو جانا چاہیے، تب جا کر یہ حدیث حاصل ہوتی ہے. حضرت اکبر شیخ الحدیث صاحب نور اللہ مرکدہ فرمایا کرتے تھے کہ مطالعہ کرنے کی وجہ سے وہ شام کو کھانے میں آدھا گھنٹہ گزر جاتا تھا، آدھا گھنٹہ 20 منٹ کھانے میں ضائع ہو جاتے تھے. اس وجہ سے میں نے کھانا ہی چھوڑ دیا کہ چلو کھاؤ، نہ کھاؤ تو 20 منٹ اطمینان سے مطالعہ کا وقت مل جائے گا. فرمایا کرتے تھے کہ میری بہن تھی، میں تو مطالعہ میں لگ جاتا تھا، لیکن بہن اپنی محبت کی وجہ سے میرے پاس کھانا لے کر بیٹھ جاتی تھی، اور وہ لقمہ بنا بنا کر میرے منہ میں رکھتی جاتی تھی. میں چباتا جاتا تھا اور مطالعہ کرتا جاتا تھا. جب چباتے چباتے منہ بند ہوتا تھا تو پھر دوسرا لقمہ رکھ دیا کرتی تھی. بہرحال اخیر میں پھر ہوا یہ کہ شام کا کھانا ہی میرا ختم ہو گیا، اور اخیر تک حضور اکبر صلی اللہ علیہ حضرت
شیخ الحدیث صاحب نور اللہ مرکز صرف دوپہر کا کھانا کھاتے تھے، شام کا کھانا کا معمول نہیں تھا۔ تو علم حاصل کرنے کے لیے ایسی مشقت کی جائے، ایسی محنت کی جائے، تب اللہ تبارک و تعالی علم کے انوارات سے نوازتے ہیں۔ یہاں پر دوسری چیز ایک اور بتا رہے ہیں، اور وہ یہ کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں یاد تو کرتا ہوں لیکن نسیان ہو جاتا ہے، بھول جاتا ہوں، حافظہ کمزور ہے، اس وجہ سے مجھے پوری طریقے سے یاد نہیں رہتا۔ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھی بات ہے، اپنی چادر کو پھیلاؤ۔ انہوں نے چادر بچھا دی، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ پڑھ کر اس پر دم کیا، اور دم کرنے کے بعد وہ چادر لپیٹ کر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے سینے کے ساتھ لگا دی۔ بس اس لگانے کے ساتھ ہی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حافظہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دماغ اتنا مضبوط ہو گیا کہ پھر کبھی کوئی حدیث وہ نہیں بھولے۔ تو امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یہاں پر یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اگر آپ حضرات بھی علم حدیث کو حاصل کرنا چاہتے ہو، اور تم یہ چاہتے ہو کہ ہم بھی حدیث کے بہت بڑے ماہر یا حدیث کے بہت بڑے عالم بن جائیں، تو پھر اس صورت میں کیا ہے، محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسرے مشغلے، دوسرے تعلقات جو لوگوں کے ساتھ، دنیا کے ساتھ لگا رکھے ہیں، پھرنے پھرانے کے، جانے کے، گھومنے گھمانے کے، اور کیا ہے، بات چیت وغیرہ کے، اس سب کو ختم کر دینا چاہیے اور حدیث کی یاد کرنے میں لگ دینا چاہیے۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ دوسرا یہ بھی بتایا کہ اپنے بزرگوں سے، اپنے بڑوں سے، اپنے استادوں سے دعا بھی کراتے رہنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے حافظے کو قوی فرمائے، اور اس کے لیے اگر کچھ پڑھنے کو بتائیں تو صورت میں اس کو بھی کرنا چاہیے، جیسا حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، قال قلت یا رسول اللہ انی اسمع منک حدیثا کثیرا، میں بہت ساری حدیثیں آپ سے سنتا ہوں، آپ کی زبان مبارک سے سنتا ہوں، لیکن انسا، بھول جاتا ہوں میں اس کو۔ قال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی چادر کو پھیلاؤ، بس میں نے پھیلا دیا۔ وغرف بیدیہ، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے چلو اس طریقے سے کھول کر اس چادر میں ڈال لیا۔ کیا تھا، کیا وہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہیں، کوئی تصرف تھا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا؟ پھر اس کے بعد کہا کہ اس چادر کو اپنے سینے سے لگا لو، میں نے اس کو لگا لیا، تو اس کے بعد سے میں کوئی چیز نہیں بھولا، میرا حفظہ قوی ہو گیا اور مجھے سب حدیث اچھی طریقے سے یاد ہو گئی۔ جی، حدثنا اسماعيل قال حدثني اخي عن ابن ابي ذئب عن سعيد المقبوري عن ابي هريره رضي الله عنه قال حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم وعاءين، فاما احدهما فبثثته واما الاخر میں نے سنا، ہو سکتا ہے کہ میرے سننے میں غلطی ہوئی ہو، اسماعیل نہیں ہے، ابراہیم ہے میرے خیال سے، نہیں اس کتاب میں اسماعیل حدثنا ابراہیم بن المنذر قال حدثنا ابن ابی فضیق بهذا وقال فغرف بیده فیہ، اسی حدیث کا یہ حصہ تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چلو لیا اور اس طریقے سے لبے بھر کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اس نے کہا، ڈالی، اس وجہ سے وہ جو میں دیکھ رہا تھا وہ ابراہیم ہے۔ بہرحال یہ اسماعیل ہے، وہ صحیح ہے۔ جی، حدثنا اسماعیل، حدثنا اسماعيل قال حدثني اخي عن ابن ابي ذئب عن سعيد المقبوري عن ابي هريره رضي الله عنه قال حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم وعاءين، فاما احدهما فبثثته واما الاخر فلو بثثته قطع هذا البلعوم. قال ابو عبد الله رحمه الله البلعوم مجرى الطعام. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کے سلسلے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت ہی، میں نے پہلے بتایا تھا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صرف 4 سال حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہے ہیں، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات سے 4 سال پہلے وہ آئے تھے، اور 4 سال ایسے رہے کہ وہ حدیث کے بہت بڑے ماہر ہو گئے۔ وہ فرماتے تھے کہ میں نے حدیث میں جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں سنی، اس کو تمثیل کے طور پر بتایا کہ 3 مٹکے بھر کر میں نے حدیثیں، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں سنی، ان میں سے 1 مٹکا جو ہے اس کی حدیثوں کو میں روایت کر رہا ہوں، یعنی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے جو حدیثیں سنی، ان حدیثوں کی جو تقسیم کی جائے تو ایک قسم تو اس کا احکامات سے متعلق ہے، فضائل سے متعلق ہے،
مسائل سے متعلق ہیں وہ حدیث ہے. تو میں نے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو نشر و اشاعت کیا اور لوگوں میں پھیلایا, جس کی وجہ سے اثر یہ ہو گیا کہ 5-8 ہزار کے قریب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیثیں یہاں ہمارے سامنے آ رہی ہے. دوسرا فرمایا کہ دوسری قسم کی جو حدیثیں تھیں جو میں نے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی, وہ بھی مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے, اچھی طریقے سے معلوم ہے, وہ بھی ایک مٹکا بھر کر رہے. لیکن وہ حدیثیں کون سی ہیں؟ تو کہا کہ وہ حدیثیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو فتنے رونما ہونے والے تھے ان کے متعلق جو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فلانا امیر بنے گا, فلانا یہ ہوگا, یہ ہوگا, یہ ہوگا, یہ ہوگا, اس قسم کی چیزیں, یا فتنہ ہوگا اور ایسے ایسا فتنہ ہوگا وغیرہ. تو یہ جو حدیثیں تھیں وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنی تھی, لیکن چونکہ اس میں مسئلے مسائل کا نہیں تھے اس وجہ سے انہوں نے اس کو ذکر نہیں کیا. اور دوسری وجہ یہ بتائی کہ اگر میں اس کو وہ بتا دیتا لوگوں کو تو لوگ, اور وہ لوگ جن کے خلاف ہوتی وہ حدیثیں, وہ میرے دشمن ہو جاتے اور میرا گلا کاٹ لیتے, اس وجہ سے میں نے ان حدیثوں کو ذکر نہیں کیا. بہرحال بعض حضرات فرماتے ہیں کہ اس سے کیا ہے, علوم تقوینیہ والی حدیثیں ہیں وہ مراد ہے. بہرحال حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حفظ تو من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ریاین, دو برتن, فما حدوما وبسط تو پھیلایا میں نے اس کو, وما الاخر اگر میں اس کو پھیلاتا تو میری گردن کاٹ لی جائے گی. جی. باب الانصات للعلماء. حدثنا جلدی جلدی پڑھو یار, مجھے گھبراہٹ ہو رہا ہے, کتاب کب ختم ہوگی اور تم لوگ دیر لگا رہے ہو. انصات للعلماء, علماء کے لیے بات چیت کرنے کے لیے, جب علماء بات کریں یا علماء تقریر کریں یا استاد کوئی بیان کریں تو اس صورت میں اپنی مشغولی دوسری باتوں میں, دوسری چیزوں میں, تسبیحات وغیرہ میں کسی میں مصروف نہیں ہونا چاہیے, بلکہ غور سے استاد کی باتوں کو سننا چاہیے. سمجھ میں آ گیا؟ مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اس ترجمۃ الباب سے اس مسئلے کو بتانا چاہ رہے ہیں. جی. حدثنا حجاج قال حدثنا شعبة قال أخبرني علي بن مدرك عن أبي زرعة عن جرير رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له في حجة الوداع استنصت الناس فقال. جرير رضي الله تعالى عنه فرماتے ہیں کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر تقریر فرمائی, اس تقریر سے پہلے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جرير کو کہا کہ دیکھو بھائی شور زیادہ ہو رہا ہے, لوگ بات چیت میں لگے ہوئے ہیں, دوست دوسرے پڑھنے پڑھانے میں لگے ہیں, ان سب کو اعلان کر دو اور کہو گا بھائی خاموش ہو جاؤ, حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں, حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان شروع ہو رہا ہے. اس وجہ سے اگر لوگوں کو خاموش کیا جائے, چپ کیا جائے تو یہ جائز اور درست ہے. جی. فقال لا ترجعوا بعد كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. باب ما يستحب للعالم اذا سئل اي الناس اعلم فيكل العلم الى الله. یہ پہلے بھی بتایا تھا کہ اگر تم علماء کو ہمیشہ توازو اختیار کرنی چاہیے, بہت زیادہ آدمی کا علم ہے, بہت زیادہ حدیث میں مہارت ہے, بہت زیادہ فقہ میں مہارت ہے, بہت زیادہ کیا ہے علم تصوف میں مہارت ہے, تو اس مہارت کو لوگوں کے سامنے ڈنگے بڑھانے کے لیے کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں سب سے بڑا عالم میں ہوں, میں سب سے زیادہ جانے, میرے مقابلے کا کوئی نہیں ہے. اس قسم کے جو الفاظ ہیں اس سے بچنے کی ضرورت ہے, اور اس قسم کی جو حالت ہے, جو متکبرانہ حالت ہے, اس سے بچنے کی ضرورت ہے, بلکہ زیادہ سے زیادہ توازو اختیار کرنا چاہیے. تم لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ جس درخت کے اوپر بہت زیادہ پھل لگے ہوئے ہوتے ہیں, آم کے درختوں کو تم نے دیکھا ہوگا کہ جب اس کے اوپر بہت زیادہ پھل لگتے ہیں تو وہ ٹہنیاں اوپر نہیں جاتی بلکہ نیچے جھک جاتی ہے, اور جس ٹہنیوں پر کوئی پھل نہیں ہوتا وہ اوپر جاتی ہے. تو اسی طریقے سے تمہارے پاس جتنا علم ہو, فقہ ہو, تفسیر ہو, حدیث ہو, تو اتنا ہی تمہارے اندر توازن ہونی چاہیے, اور اپنے آپ کو اتنا ہی زیادہ جاہل سمجھنا چاہیے. یہ صحیح ہے کہ علم اللہ نے دیا ہے, لیکن ابھی بہت سارا علم ایسا ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے, تو اس کی طرف نظر کرنی چاہیے اور کہنا چاہیے
कि भाई मैं तो बहुत ही छोटा सा आलिम हूँ या मैं तो बहुत बड़ा आलिम नहीं हूँ। तो इसी सिलसिले में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक्या तुम्हारे सामने जिक्र किया गया था और ये बताया था कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से किसी ने पूछा तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अना कह दिया, बस अल्लाह तबारक व तआला को इनकी अदा पसंद नहीं आई और हजरत खिजर अलैहिस्सलाम की खिदमत में भेज दिया गया। जी حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو قال اخبرني سعيد بن جبير رضي الله عنه قال قلت لابن عباس رضي الله عنهما ان نوفا البكالي يزعم ان موسى ليس موسى بني اسرائيل انما هو موسى اخر، فقال كذب عدو الله. حدثنا ابي بن كعب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قام موسى النبي خطيبا في بني اسرائيل فسئل اي الناس اعلم فقال انا اعلم، فعتب الله عز وجل عليه إذ لم يرد العلم إليه، فأوحى الله إليه أن عبدا من عبادي بمجمع البحرين هو أعلم منك، قال يا ربي وكيف به؟ فقيل له احمل حوتا في مكتل فإذا فقدته فهو ثم. فانطلق وانطلق معه بفتاه يوشع بن نون وحمل حوتا في مكتل حتى كان عند الصخرة وضع رؤوسهما فنام، فانسل الحوت من المكتل فاتخذ سبيله في البحر سربا، وكان لموسى وفتاه عجبا، فانطلق بقية ليلتهما ويومهما. فلما أصبح قال موسى لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا، ولم يجد موسى مسا من النصب حتى جاوز المكان الذي أمر به، فقال له فتاه أرأيت. मैंने बता दिया था कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने घर से निकले मकसद के लिए जा रहे थे, उसमें थकान नहीं हुई, लेकिन जब मकसद से आगे बढ़ गए तो उनको फिर थकान महसूस हुई। जी فقال له فتاه أرأيت إذا أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت، قال موسى ذلك ما كنا نبغي، فارتدا على آثارهما قصصا. فلما انتهيا إلى الصخرة إذ رجل مسجى بثوب أو قال تسجى بثوبه، فسلم موسى فقال الخضر إذ رجل نہیں إذا رجل حضرت موسى عليه الصلاة والسلام وہاں پر آئے تو دیکھا کہ حضرت کہ یہاں پر ایک آدمی ہے وہ چادر اوڑھے ہوئے بیٹھا ہوا ہے۔ حضرت موسى عليه الصلاة والسلام تو سمجھ گئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس آدمی کے پاس بھیجا تھا اس جگہ پر ہم آ گئے اور یہ آدمی وہی ہے خضر ہی ہے، اس وجہ سے انہوں نے کہا السلام علیکم۔ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام کو کچھ معلوم نہیں تھا، وہ جانتے تھے کہ میں ایسی جگہ پر ہوں وہاں کسی آدمی کا آنا جانا بھی نہیں ہے، اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ میں تو ایسی جگہ پر ہوں وہاں پر کوئی آنا جانے والا کوئی سلام کرنے والا نہیں ہے، یہاں پر یہ کون آ گیا جو سلام کر رہا ہے السلام علیکم۔ اس کے جواب میں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ میں موسیٰ ہوں، کہا موسیٰ بنو اسرائیل، کہا جی ہاں موسیٰ بنو اسرائیل۔ جی فقال موسى بني إسرائيل، قال نعم، قال هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا يا موسى، إني على علم من علم الله علمنيه لا تعلمه أنت، وأنت على علم علمك. اللہ جل جلالہ ومن والوں نے مجھے جو علم دیا ہے وہ ایسا علم دیا ہے کہ وہ آپ کو نہیں دیا، اور اللہ جل جلالہ علم تکوینی اسے کہتے ہیں، جو کون اور فساد کے ساتھ دنیا میں جو کچھ ہوتا رہتا ہے اس چیز کا وہ علم ہے، اور دوسرا ہے علم تکوینی وہ حضرت خضر کے پاس تھا، اور علم تشریعی شریعت کا جو علم تھا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس تھا۔ اس وجہ سے حضرت خضر نے کہا کہ میرے پاس علم ہے، علم تکوینی وہ آپ کے پاس نہیں ہے، آپ کے پاس جو علم شریعت ہے وہ میرے پاس نہیں ہے، اس وجہ سے آپ صبر نہیں کر سکیں گے، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام تو اللہ کے بھیجنے کی وجہ سے آئے تھے اس وجہ سے اور سیکھنے کے لیے آئے تھے، اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ میں صبر کر لوں گا۔ بہرحال معلوم ہوا کہ جو علم سیکھنے کے لیے آئے ان کو سب سے پہلے صبر ہی کو اختیار کرنا چاہیے، کھانا اچھا نہ ملے، پینا اچھا نہ ملے، لائٹ نہ ملے، سمجھ میں آیا، تو ان سب پر اس کو صبر کرنا چاہیے۔ جی قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. فانطلقا يمشيان على ساحل البحر ليس لهما سفينة، فمرت بهما سفينة فكلموهم أن يحملوهما، فعرف الخضر فحملوهما بغير نول، فجاء عصفور فوقع على بنول بغير پیسے دیے مفت میں، ان کو وہ آدمی پہچانتا ہوگا کہ حضرت خضر علیہ السلام ہے یہ، اس لیے فری میں ان کو بٹھا دیا۔ جی فجاء عصفور فوقع على حرف السفينة فنقر نقرة أو نقرتين. ایک عصفور چڑیا آئی اور چڑیا اس درخت کے اوپر اس کشتی کے اوپر بیٹھ گئی، اور کشتی کے اوپر بیٹھ کر اس نے پانی میں منہ ڈال کر پانی پیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ موسیٰ دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ کے آپ نبی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے آپ جلیل القدر رسول ہیں،
اور نبی کو اور رسول کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سا علم دیا ہوتا ہے. سب سے زیادہ علم اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کو دیا ہے, اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم تمام نبیوں کے سردار ہیں. اس وجہ سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا جو علم ہے وہ تمام نبیوں کے سرداروں والا سب سے زیادہ بڑا علم ہے. خیر بہرحال, ہم لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم دیا ہے, آپ کو علم دیا ہے. حضرت خضر کہتے ہیں مجھے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم دیا ہے. اور اللہ جل جلالہ و من والہ کا علم کتنا ہے, وہ سمندر کی طرف انہوں نے اشارہ کر کے فرمایا کہ یہ دیکھو سمندر میں جو پانی ہے جس کا کوئی حساب نہیں, جس کا کوئی کنارہ نہیں, سمجھ میں, اللہ جل جلالہ و من والہ کے پاس بھی اتنا علم ہے, بلکہ سمندر سے بھی زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس علم ہے. اس لیے کہ سمندر کا بھی تو کچھ نہ کچھ کنار حد ہے, کچھ نہ کچھ مقدار ہے, لیکن اللہ جل جلالہ ومن والوں کی جو کیا ہے صفات ہیں اس کی کوئی حد نہیں. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس بہت بڑا علم ہے, اور اس میں سے اللہ جل جلالہ ومن والوں نے ہم لوگوں کو, یعنی حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام کو, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بہت علم دے رکھا ہے, لیکن ہمارے اس علم کی مقدار ایسی ہے کہ اس چڑیا نے جو پانی میں منہ ڈالا اور پانی میں منہ ڈال کر ذرا سا پانی پیا, یا پانی میں منہ ڈال کر اس کی چونچ کے اوپر جو پانی لگا ہوا رہ گیا, اس پانی کی نسبت سمندر کے پانی کے ساتھ کتنی ہے, بس یہی ہمارے علم کی نسبت اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم کے ساتھ ہے. ہم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت علم دیا ہے, لیکن اللہ جل جلالہ کے علم کی کوئی حد نہیں, کوئی حساب نہیں. آئی ایک چڑیا, فجاء عصفور فوقع على حرف السفينة فنقر نقرة أو نقرتين في البحر, فقال الخضر يا موسى ما نقص علمي وعلمك من علم الله إلا كنقرة هذا العصفور في البحر. فعمد الخضر إلى لوح من ألواح السفينة فنزعه, فقال موسى عليه السلام قوم حملونا بغير نول وعمدت إلى سفينتهم فخرقتها لتغرق. حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام نے کشتی کا پہلے اس تختہ اکھڑ دیا, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے رہا نہیں گیا اور کہا کہ اس بیچارے نے ہمارے پر احسان کیا, مفت میں ہم کو سوار کیا, تو اس کو بدلہ بھلائی کے ساتھ دینا چاہیے. اس کی جگہ پر آپ نے اس کی کشتی کا تختہ ہی اکھیڑ دیا. یہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا. یہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وہ جو وعدہ کیا تھا وہ وعدہ بھول گئے, اور وعدہ بھول کر انہوں نے یہ حقیقت بتا دی. حضرت خضر نے کہا ان نقل آتے مایا صبر, میں نے کیوں نہیں, میں نے کہا اندھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے جی. فخرقتها لتغرق اهلها قال الم اقل انك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من امري عسرا قال فكانت الاولى من موسى عليه السلام نسيانا فانطلق فاذا پہلا کام حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے بھول میں ہو گیا, وہ خود واقع میں وہ بھول گئے تھے جی. فانطلق فاذا غلام يلعب مع الغلمان فاخذ الخضر. اس کے بعد وہاں سے آگے چلنے لگے, آگے چلنے دیکھے تو کچھ لڑکے تھے وہاں پر کھیل کود کر رہے تھے. حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک لڑکے کو دیکھا, اور لڑکے کو دیکھ کر اس کے سر کو پکڑ کر کھینچ لیا, وہ لڑکا کا انتقال ہو گیا, خون ہو گیا, سمجھ میں آ گیا. اب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام رسول تھے, نبی تھے, اس وجہ سے وہ ایسے ظالمانہ کام پر کیسے چپ رہ سکتے تھے. فوراً انہوں نے کہا کہ ارے آپ نے ایک لڑکے کو قتل کر دیا. انکا فقال موسیٰ علیہ السلام اقتد نفسا زکیتا بغیر نفس قال الم اقل لک انک لن تستطیع معی صبرا قال ابن عیین رحمہ اللہ وہذا اوکد فانطلق حتى اذا اتيا اهل قريه استطعما اهلها. اس کے بعد کسی جگہ پر گئے, وہاں جا کر کیا ہے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے انہوں نے کہا, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان گاؤں والوں سے کہا کہ بھائی کھانا پینا کچھ کھلاؤ پلاؤ, بہت بھوک لگ رکھی ہے. تمہیں معلوم ہوگا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت یوسف ابن نون کے ساتھ چلے, چلت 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 سمجھے تھک گئے تو ٹیک لگا کر بیٹھے, تو اتنی تھکان لگ گئی کہ فوراً نیند آ گئی. جب نیند سے فاقہ ہوا وہ مچھلی بھاگ گئی, وہ کہنا بھی رہ گیا. وہ کیا کہتے ہیں آنکھ کھلی, تو آنکھ کھلنے کے ساتھ جس مقصد کے لیے چلے تھے اس میں تاخیر ہو رہی تھی, اس لیے پھر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چلنے لگے. رات بھر چلتے رہے, صبح ہو گئی,
नाश्ते का वक्त हो गया, 11 बजे खिचड़ी कड़ी का वक्त हो गया, कहा कि भाई कुछ खाने पीने को लाओ, तो कहा कि ओ हो वो खाना पीना तो मछली तो चली गई थी, वो तो मैं कहना ही भूल गया था। हजरत मूसा अलैहि सलातो वसलम ने कहा कि अरे उसी जगह तो जाना था, वही तो हमारा मकसद था, जहाँ मछली चलो फिर वहां वापस चलो। फिर वहां से वापस चले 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 और फिर क्या है, वहाँ हजरत खिजर अलैहि सलातो वसलम के पास आ गए, खिजर अलैहि सलातो वसलम के पास आ गए, फिर भूल गए बातचीत में, फिर चलते चलते कश्ती में बैठे, फिर कश्ती में से बैठकर क्या है इस जगह पर पहुंचे, फिर इस जगह से दूसरी जगह पर पहुंचे। कितना वक्त हुआ होगा, कितनी भूख लगी होगी वो खुद ही सोच लो। इसलिए हजरत मूसा अलैहि सलातो वसलम ने गांव वालों से कहा भाई खाना खिलाओ, उन्होंने कहा था हम तो नहीं खिलाते जी। فأبوا أن يضيفهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض قال الخضير بيده فأقامه فقال हजरत له खिजर अलैहि सलातो वसलम ने उस दीवार पर हाथ लगाया और हाथ लगाने के साथ तकवीनी तौर पर वो दीवार फिर सीधी हो गई और मजबूत हो गई जी। हजरत मूसा अलैहि सलातो वसलम से नहीं रहा गया, कहा कि इन कमबख्तों ने हमको खाना नहीं खिलाया, अगर कुछ आप कहते हैं कि हम इस दीवार को दुरुस्त कर लेते हैं और इस दीवार को दुरुस्त करने की वजह से 10-15 रुपये हमें मिल जाएंगे तो हम कुछ खा लेते तो हमारा पेट भरता। हजरत खिजर अलैहि सलातो वसलम ने कहा कि देखो मैंने आपने वादा किया था, ये वादा तुमने तोड़ दिया और 3 बार 3 मरतबा तोड़ दिया, इस वजह से अब आप हमारे साथ नहीं रह सकते जी। فقال له موسى لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك قال النبي صلى الله عليه وسلم يرحم الله موسى عليه السلام فرماتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر اللہ تعالیٰ رحم کرے، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تھوڑی دیر صبر کر لیتے اور دیکھ لیتے تو تکوینی طور پر کیا کیا امور ہوتے ہیں، کیا کیا چیزیں ہوتے ہیں، وہ سارے کے سارے کیا ہیں ہمیں معلوم ہو جاتی، لیکن حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام صبر نہیں کر سکے، پھر یہ مسئلہ اور ہو گیا۔ تکوینی طور پر بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ہے اپنے بندوں سے حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام سے یا حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح کیا ہے دوسروں کو جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کام کے لیے لگا رکھا ہے، سمجھ میں وہ ہوتا ہے، لیکن چونکہ ہمارے دل غافل ہیں اس وجہ سے پتہ نہیں چلتا۔ حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے واقعات میں لکھا ہے کہ کوئی کشتی تھی، کوئی سواری تھی اور وہ کشتی کیا ہے پھنس گئی طوفان میں، سمجھ میں آ گیا جی۔ ادھر حضرت کیا ہے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم لیا، لنگی پہنی اور سمندر میں کود گئے اور جا کر اس کشتی کو کندھا دیا اور اس طوفان سے نکل دیا، سمجھ میں آ گیا جی۔ اور بعد میں آ کر کیا ہے لنگی نچوڑی، کپڑے بدلے اور بیٹھ گئے جیسے کچھ ہوا ہی نہیں، جانتے ہی نہیں۔ اب اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں وہ ہمارے سامنے تو نہیں ہوتی، لیکن یہ کہتے ہیں کہ جس طریقے سے دنیاوی امور کے لیے پولیس، فوج، فوجدار، کلیکٹر اور کیا ہے ڈی ایس پی وغیرہ ہوتے ہیں اور سب کا ایک بڑا ہوتا ہے ڈیپیوٹی جنرل، ڈی جی پی، ڈیپیوٹی جنرل پولیس یا ہائی کمان والا بڑا آدمی، اسی طریقے سے ان حضرات کے یہاں بھی ہوتے ہیں جس میں کیا ہوتے ہیں اصحاب کیا ہوتے ہیں رجال الخلق، رجال ہوتے ہیں وہ کام کرتے ہیں، اس میں کیا ہے کچھ ابدال بھی ہوتے ہیں، کچھ غوث بھی ہوتے ہیں، کچھ یہ بھی ہوتے ہیں، اور سب کا بڑا جو ہوتا ہے وہ کتب الاقطاب سے اس کو تعبیر کیا جاتا ہے، سمجھ میں۔ تو وہ لوگ مل کر اللہ تبارک و تعالیٰ جو چاہتے ہیں حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام والا کام کرتے ہیں۔ چلو جانے دو، آگے بڑھو گے، جب یہ روحانی نعمت کچھ دل میں حاصل ہوگی تو پتا چلے گا کہ کیا ہوتا ہے، وہاں تک پتا نہیں چلتا، آگے بڑھو جی۔ قال النبي صلى الله عليه وسلم يرحم الله موسى لو وددنا لو صبر حتى يقص علينا من أمرهما قال محمد بن يوسف حدثنا به علي بن خشرم قال حدثنا سفيان بن عيينة بطوله باب من سأل وهو قائم عالما جالسا حدثنا عالم بیٹھے ہوئے ہو اور کوئی آدمی کھڑے کھڑے سوال پوچھ لے
तो ये भी जायज है। असल में तो आलिम का एहतराम और अदब करना चाहिए, आलिम बैठा हुआ है तो तुम भी पहले जाओ, जाकर उनकी खिदमत में जानो या अदब तय करो, और ये पूछो ये अदब की बात है, लेकिन जल्दी में जाकर खड़े खड़े भी अगर कोई बात पूछ ली तो ये जायज और दुरुस्त है, इसमें कोई मुमानियत नहीं है। जी حدثنا عثمان قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن أبي موسى رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما القتال في سبيل الله فإن أحدنا يقاتل غضبا ويقاتل حمية فرفع إليه رأسه قال وما رفع إليه رأسه إلا أنه كان قائما فقال من قتل لتكون لكلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी आया और आकर उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि इखलास के साथ जिहाद किसे कहते हैं, समझ में? तो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस आदमी ने अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में उसूल के साथ जिहाद किया, जो जो शराइत वगैरह उन सबको मलहूज रखने के बाद, ले तकुन कलिमत अल्लाह हियल उलिया, और जिहाद का मकसद पैसे कमाना, नफा करना, अहमियत के चलो हमारे क्या महाराष्ट्रियन या बिहारी लड़ रहे हैं तो मैं भी बिहारी का साथ देता हूँ, ऐसा नहीं, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात को सामने रखकर अल्लाह की रजामंदी के लिए उसने जिहाद किया, तो ये क्या है, सबसे बेहतरीन अमल है। अब यहाँ पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये बयान कर रहे थे तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चेहरे को उठाया और इस तरीके से किया, ये इशारा है तर्जमतुल बाब इसके जरिए से साबित हुआ कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे और पूछने वाला आदमी जो था वो खड़ा था, और खड़ा होने वाला जो होता है वो उसका सर ऊंचे होता है, इस वजह से उसकी तरफ देखने के लिए सर ऊंचा करना पड़ता है। इस हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर ऊंचा किया तो मालूम हुआ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे और सवाल पूछने वाला खड़ा था, और इस हालत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया तो मालूम हुआ कि अगर खड़े होकर जवाब दे दे तो ये भी जायज, बैठकर जवाब दे दे किसी खड़े होने वाले को तो भी जायज और दुरुस्त है। जी باب السؤال والفتية عند رمي الجمار इसी तरीके से दूसरा मसला यहाँ पर ये बयान किया कि रमी जिमार ये भी एक इबादत का मौका है, लेकिन उस वक्त अगर कोई आदमी सवाल कर ले तो उस वक्त भी उसके सवाल का जवाब दे दिया जाए तो जायज और दुरुस्त है। ये नहीं कि भाई एक इबादत में मसरूफ हो और तो दूसरे काम की तरफ मुतवज्जेह ना हो, बल्कि दूसरा काम भी अगर इबादत है तो वो कर लिया जाए तो जायज और दुरुस्त है। जी حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة عن الزهري عن عيسى بن طلحة عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم عند الجمرة وهو يسأل فقال رجل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم نحرت قبل أن أرمي فقال ارمي ولا حرج قال آخر يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حلقت قبل أن أنحر قال انحر ولا حرج فما हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमी करते हुए लोग आ रहे हैं, सवाल पूछ रहे हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका जवाब दे रहे हैं, तर्जमतुल बाब साबित हो गया, जल्दी करो। فما سئل عن شيء قدم ولا أخر إلا قال افعل ولا حرج باب قول الله تعالى وما أوتيتم من العلم إلا قليلا حدثنا قيس بن حفص قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش سليمان بن مهران عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه قال بين أنا أمشي مع النبي ترجمة الباب پہلے سمجھ لو کہ دیکھو آج کل کا ترجمة الباب میں ہے وما أوتيتم من العلم إلا قليلا اللہ تبارک و تعالی نے جو علم ہے उस इल्म में से सारा इल्म तुम लोगों को दिया नहीं है, बल्कि उस इल्म में से छोटा सा हिस्सा हमको दिया है। बहरहाल इस इल्म का छोटा हिस्सा भी बहुत बड़ा है, इस वजह से अगर कोई आदमी क्या है 10 साल पूरा कर लेता है और मौलवी बन जाता है तो समझ लेता है कि मैंने बहुत कुछ हासिल कर लिया, समझ में आया नहीं? बहरहाल आदमी को जितना भी ज्यादा इल्म हासिल हो जाए उसको खुद ये नहीं समझना चाहिए कि मैं बहुत बड़ा आलिम बन गया, मेरे पास बहुत बड़ा इल्म आ गया, बल्कि उसको उतनी ज्यादा क्या है अभी इल्म की जो तलब है वो बाकी रहनी चाहिए। हमारे जमाने में एक तालिब इल्म था, कश्मीरी था, कई सालों से वो दारुल उलूम में पढ़ता ही रहता था, उसकी प्यासी पूरी नहीं होती थी। जाहिर बात है कि इल्म एक ऐसा समंदर है कि उसमें जो आदमी प्यास को बुझाने के लिए मेहनत करता है, कभी ये फन है, कभी वो फन है, कभी ये बाब है, कभी ये इल्म है, कभी वो इल्म है, जिंदगी गुजर जाती है लेकिन क्या है वो पूरा नहीं होता। या दूसरा वाक्य है कि हजरत
ہارون رشید کا زمانہ ہے، ایک بڑھیا آئی اور آ کر حضرت امام ابو یوسف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے انہوں نے ایک سوال کیا. حضرت امام ابو یوسف رحمۃ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بڑی بی، تم نے جو سوال پوچھا ہے اس کا جواب مجھے معلوم نہیں ہے. بڑی بی کو غصہ آ گیا کہ قاضی القضات، چیف جسٹس، اور وہ بھی ہارون رشید کے زمانے کا، اور یہ کہتا ہے مجھے معلوم نہیں ہے تم پیسے کیا لیتے ہو، تنخواہ کیا لیتے ہو، تم کو قاضی القضات بنایا گیا ہے، تنخواہ دی جا رہی ہے. بڑھیا غصے ہو گئی اور کہنے لگی کہ تم کہتے مجھے معلوم نہیں تو پھر تنخواہ کیوں لے رہے ہو، کس چیز کی تنخواہ لے رہے ہو، جہالت کی تنخواہ لے رہے ہو. ڈانٹا. حضرت امام ابو یوسف رحمۃ اللہ تعالی علیہ بہت ہی ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ، یہ ہونا چاہیے، ادب اور احترام کے ساتھ اس بڑھیا کی بات کو سنی اور سننے کے بعد کہا، بڑی بھی مجھے جو تنخواہ مل رہی ہے وہ میرے علم کی وجہ سے مل رہی ہے، میرے پاس علم ہے، ڈگری ہے، اور میں نے اتنا پڑھا ہے، اس پڑھنے کی وجہ سے مجھے یہ تنخواہ مل رہی ہے. اگر لیکن اس کے باوجود میرے میں جہالت ابھی بہت ہے، اگر جہالت کے اعتبار سے مجھے تنخواہ ملتی تو بادشاہ کا خزانہ بھی اس کو پورا نہیں کر سکتا، اتنی جہالت ابھی ہمارے اندر باقی ہے. بزرگوں اور دوستو، اس سے نصیحت لینی چاہیے کہ اتنا ہی پڑھ لو، ہم ابھی ادھورے ہیں، ناقص ہیں. آج کل تو آتا جاتا کچھ نہیں اور نام محمد فاضل نہیں، تو اس وجہ سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے اس ترجمۃ الباب میں یہ بتایا، جلدی جلدی پڑھو یار. عن عبد الله رضي الله عنه قال: بين انا امشي مع النبي صلى الله عليه وسلم في خريب المدينه وهو يتوكا على عسيب معه، فمر بنفر من اليهود، فقال بعضهم لبعض: سلوه عن الروح، فقال بعضهم: لا تسالوه، لا يجيء في بشيء تكرهونه، فقال بعضهم: لنسالنه، فقام رجل منهم فقال: يا ابا القاسم، ما الروح؟ فسكت، فقلت: انه يوحى اليه، فقمت، فلما انجلى عنه فقال: ويسالونك عن الروح، قل الروح من امر ربي، وما اوتوا من العلم الا قليلا. قال الاعمش رحمه الله: هي كذا في قراءتنا وما اوتوا. باب من ترك بعض الاختيار مخافة ان يقصر فهم بعض الناس. ٹھیک ہے، کوئی حرج کی بات نہیں، پڑھنا ہے تو پڑھو میری طرف سے، لیکن میں صرف اتنا ہی پوچھوں گا، سمجھ میں آ گئی حدیث پوری؟ آ گئی ہوگی، اس لیے کہ پڑھا کر آئے ہوئے ہوں، کوئی پہلی مرتبہ تھوڑا پڑھ رہے ہیں یہ، لیکن چلو میں پھر دیکھتا ہوں. بینا انا امسی، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک مرتبہ ہم راستے میں چلے جا رہے تھے. بینا ما امسی فی خرب المدینہ، مدینہ منورہ کے کیا ہے، خرابہ، خرابہ زمین کے اوپر، یعنی جس زمین پر کچھ کوئی کھیتی ویتی وغیرہ نہیں ہوتی، پڑتر زمین ہوا کرتی ہے، اس زمین کے اوپر ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا رہے تھے. وہ یتوقع علی عصیب، اور حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم اس ایک کھجور کی ٹہنی کے اوپر ٹیک لگائے ہوئے تھے، یعنی حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ ایک ٹہنی تھی اور ٹہنی پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم چلتے ہوئے ٹیک لگا رہتے تھے. یہ وہ حدیث ہے کہ جس سے آپ حضرات استدلال کرتے ہیں کہ مولویوں کو اپنے ہاتھ میں عصا رکھنا چاہیے. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ میں عصا رکھتے تھے جس پر چلتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگاتے تھے. آج کل تو ہم عصا کو رکھنا مایوب سمجھتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ بڑھاپے کی علامت ہے، لوگ سمجھیں گے کہ بڈھا ہو گیا اس لیے لکڑی پکڑی ہوئی ہے. حالانکہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یتوقع ٹیک لگا رہے تھے علی عصیب معہ، فمر بہم نفر من الیہود. مدینہ منورہ میں یہود تھے، وہ بھی کیا ہے گھومتے پھرتے تھے، وہاں پر دیکھا کہ دو یہودی وہ بھی جا رہے ہیں، انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھا. بچھوں کے لیے تمہیں معلوم ہے کہ بچھو جب بھی ملتا ہے تو وہ بغیر ڈنک مارے نہیں رہتا، سانپ تو بغیر کاٹے چلا جاتا ہے، لیکن بچھو جو ہے وہ اپنا ڈنک مارے گا، یہ رزیل کمینہ آدمی، سمجھ میں، تمہارے جیسا یا نہیں، تمہارے جیسا نہیں، رزیل اور کمینہ آدمی جہاں ملے گا وہ کوئی نہ کوئی اعتراض کرے گا، برائی کرے گا، غلطی کرے گا. یہ یہود تھے جو رزیل ہے اس دنیا میں، اس نے کیا ہے دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے ہیں تو ایک دوسرے میں آپس میں مشورہ کرنے لگے کہ یار امتحان کرنا چاہیے، یہ رسول اپنے آپ کو کہتا ہے کہ سچا رسول ہے تو رسول ہے یا نہیں ہے پتہ چل جائے گا.
دوسرے نے کہا کہ امتحان مت لو، جہاں بھی ہم نے امتحان لیا ہے ہمیں مار کھانی پڑی ہے، ناکام ہوئے ہیں، ناپاس ہوئے ہیں، اس وجہ سے مت امتحان لو. لیکن وہ دوسرا جو ہے وہ کہتے ہیں نہیں، ذرا امتحان لینا ہی چاہے کہ دیکھے تو صحیح یہ سچا رسول ہے یا سچا رسول نہیں ہے. فَمَرَّ بِنَفَرٍ مِنَ الْيَهُودِ وَقَالَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ صَلُّوهُ عَنِ الرُّوحِ. یہودیوں نے اپنے کتاب میں پڑھا ہوا تھا، ان کو معلوم تھا کہ بعض چیز ایسی ہے کہ اس کی پوری کیفیت، پوری حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو نہیں بتائی. بعض چیزیں ایسی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بالکل نہیں بتائی. ہاں، انسانی زندگی گزارنے کے لیے جن جن چیزوں کی ضرورت ہے اللہ جل جلالہ و من والوں نے ان کی پوری تفصیل کیا ہے قرآن میں، حدیث میں بتا دی گئی. لیکن جن کا تعلق کیا ہے دین سے نہیں ہے، شریعت سے نہیں ہے، تو اس کی تفصیلات نہیں بتایا کہ سورج کیسے بنا، سورج کیسے گرم ہوتا ہے، چاند کی روشنی کیسے پڑتی ہے، سورج گرہن کیسے ہوتا ہے. شریعت کو ان چیزوں کو بتانے کی ضرورت نہیں، اس وجہ سے کہ شریعت اس چیز کو بتانے کے لیے نہیں آئی. وہ تو پھر جائز ناجائز شریعت ایمان والی چیزوں کو بتانے کے لیے آئی ہے، اس لیے وہ ساری چیزیں بتائی ہے. انہی میں سے ایک روح ہے کہ روح کیا چیز ہے. یہودیوں کو معلوم تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے روح کا علم کسی کو نہیں دیا. اب ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں روح کے متعلق. اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نے روح کے متعلق ایک دم ایک مثال ذہن میں آ گئی، جیسے آپ حضرات نئے نئے مولوی بن کر گئے، کوئی بہت بڑا جلسہ ہے، اس جلسے میں آپ سے سوال کر لیا گیا، اب وہ جواب معلوم نہیں ہے، لیکن مول صاحب چپ تھوڑے رہیں گے، وہ تو یوں اور یوں اور یوں کر کے علمی بگاڑنا شروع کر دیں تھے تاکہ لوگوں کو اچھی طرح معلوم ہو جائے کہ میں عالم ہوں، ہے یا نہیں. انہوں نے آپس میں سوچا کہ دیکھو یہ آدمی اگر رسول ہے تو رسول والی بات کرے گا اور صحیح کہے گا، اور ہماری کتابوں میں لکھا ہے کہ روح کا علم اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو نہیں دیا، اس لیے بھائی روح کیا ہے مجھے معلوم نہیں، یہ کہے گا. اور اگر جھوٹا رسول ہے تو اپنے علمی بڑھانے کے لیے وہ فٹافٹ کچھ نہ کچھ بیان کرنا شروع کر دے گا، تو ہمارا امتحان بھی ہو جائے گا اور ہمیں معلوم بھی ہو جائے گا. اس وجہ سے ہم روح سے اس کے متعلق اس سے سوال کرتے ہیں. دوسرے نے کہا کہ دیکھو یہ سچا رسول ہے، مت سوال کرو، جب بھی ہم سوال کریں گے وہ ہمیں ذلت ہی اٹھانی پڑے گی، ہم فیل ہی ہو جاتے ہیں، بارہا ایسا ہوا ہے، مت کرو. وہ مانا نہیں. انہوں نے پوچھ لیا یا رسول اللہ، محمد روح کیا چیز ہے آپ بتائیے. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم نہیں تھا، اس وجہ سے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم چپ رہے. یہ بھی ایک بتایا تھا کہ بعض مرتبہ ایسے موقع آئیں گے کہ ہمیں معلوم نہیں ہے، اگر معلوم نہیں ہے تو چپ رہنا، کیا ہے اپنی عقل کو لگانے کی کوشش مت کرنا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم چپ رہے. تھوڑی دیر میں وہی کے آثار نازل ہوئے، وہی نازل ہوئی. وہی نازل ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھ کر ان کو سنا، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. ارے سمجھ میں آ گیا. اب یہودیوں کو بھی معلوم ہو گیا کہ واقعی میں یہ تو رسول ہے، اور جو ہماری کتابوں میں، آسمانی کتابوں میں جو بتایا گیا ہے وہی بتا رہے ہیں. بینا نام سے مان نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی خیرب المدینہ بعض لا تسلو ہو لا یجیو فیہ بے شعین تکرہو نہ ہو کالا بعض لنسألنہ ہم ضرور پوچھیں گے. فقام رجل منہم فقال یا ابا القاسم من روح فسقط فقلت انہ یوہا الیہ فقمت فلما انجلا یعنی وہی کی حالت ختم ہو گئی. قال ویسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی وما اوتیت من العلم الا قلیلا قال اعمش هي کذا فی قراءتنا وما اوتو. یہ کیا ہے وما اوتیتم کا جو کیا ہے کس طریقے سے پڑھا جاتا ہے اس کو ذکر کیا ہے. میں تو چاہتا تھا کہ آج پورا ہو جاتا لیکن چلو نہیں ہوا، چلو آگے بڑھو، دیکھی جائیں گے. باب من ترک بعض الاختیار مخافة ان یقصر فهم بعض الناس فیقعوا فی اشد منه. حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن الأسود قال قال لي ابن الزبير رضي الله عنه كانت عائشة
رضي الله عنها تسر إليك كثيرا، فما حدثتك في الكعبة؟ قلت قالت لي قال النبي صلى الله عليه وسلم يا عائشة لولا أن قومك حديث عهد، قال ابن زبير رضي الله عنه بكفر، لنقضت الكعبة فجعلت لها بابين، بابا يدخل الناس وبابا يخرجون منه، ففعله ابن الزبير رضي الله عنه. مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس ترجمۃ الباب میں یہ بتایا ہے کہ دیکھو طالب علم کی جتنی صلاحیت ہو، طالب علم کا جتنی طاقت ہو، جتنی استعداد ہو، جتنی سمجھ ہو، اتنی ہی بات کرنی چاہیے. اگر اس سے زیادہ کی لن ترانی کرنے جاؤ گے، اس سے زیادہ اونچی باتیں بتانے جاؤ گے تو مسئلہ گڑبڑ ہو جائے گا. سمجھ میں آ گیا؟ ہمارے اسی جامعہ کے ایک مدرس تھے مولانا اسلام الحق صاحب، جو جامعہ سے پھر لندن دارالعلوم میں آ گئے تھے اور یہاں شیخ الحدیث بنے اور یہاں بہت اونچے عہدے پر رہے اور یہاں انہوں نے بہت کام کیا. اب تو ان کا انتقال ہو گیا ہے. سمجھ میں آیا نہیں؟ ان کے متعلق واقعہ سنا تھا، یہ تقریر کیا کرتے تھے، لیکن اہل علم تھے اس وجہ سے جب تقریر کرتے تھے تو تقریر میں علمی باتیں بہت زیادہ ہوا کرتی تھی. دوسرے ہمارے مدرس کے بہت بڑے شیخ الحدیث تھے مولانا احمد اللہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، وہ بھی تقریر کرتے تھے، لیکن وہ تقریر جو ان کی ہوتی تھی بڑی عام فہم اور بڑی بہترین ہوتی تھی، لوگ اس کو بہت پسند کرتے تھے. سمجھ میں نے؟ اور ان کی تقریروں کے بھی بہت سارے واقعات ہیں، اس کو چھوڑو آگے نہیں. ایک مرتبہ مولانا اسلام الحق صاحب تقریر کر رہے تھے کسی جگہ پر، اور اس تقریر میں آسمان آواز بند ہوگی کر رہے تھے، اور میں وہ کیا ہے الفاظ، علمی الفاظ آتا کہ یہ آسمان جو ہے اور زمین جو ہے وہ چکر لگا رہے ہیں، اور بیضوی چکر لگا رہے ہیں انڈے کی طرح، یہ لمبا والا بیضوی شکل کیا ہے، حرکتیں ہو رہی ہیں اور چل رہے ہو رہے ہیں. میرے جیسے دو آدمی بیٹھے ہوئے تھے اس مجلس میں. سمجھ میں؟ ایک دوسرے کو کہتا ہے یار یا مول صاحب کیا نہ ہوں بیدو بیدو بیضوی بیدو بیدو کیا یہ ہوں کیا بیدو بیدو کیا کرتا ہے یار، ہٹاؤ ان کو اور مولانا احمد اللہ کو بٹھاؤ، مزہ آ جائے گا. اور مولانا احمد اللہ جو، سمجھ میں آ گیا کہ نہیں؟ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان لوگوں کی فلسفے کے سمجھنے کی صلاحیت نہیں تھی، اور ان کے سامنے فلسفی بات کرو تو پھر وہ بیدو بیدو کرے گا وہ. اور اگر جن کو فلسفی سمجھنے کی بات ہوگی وہ کہے گا ماشاء اللہ کتنے بڑے اہم مسئلے کو ذکر کیا. مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یہاں پر یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہر آدمی کو اس کی صلاحیت اور استعداد کے مطابق ہی ان کے سامنے بات کرنی چاہیے. من ترک بعض الاختیار مخافتا یکسر فہم بعض الناس، اس وجہ سے بعض مرتبہ بعض چیز کو کسی جماعت کے سامنے، بعض چیز کو کسی قوم کے سامنے، بعض چیز کو کسی آدمی کے سامنے بتانے سے رک جاؤ، تم چھپا لو، نہ بتاؤ یا اس کے سامنے اس کا تذکرہ نہ کرو تو یہ جائز اور درست ہے. یہ کتمان یا چھپانا یا اس کو ساتھ کیا کتمان وغیرہ کا حکم اس میں نہیں لگایا جائے گا. اور واقعہ یہ ذکر کیا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت ہی زیادہ دین کی باتوں کو قریت قریت کر کر پوچھا کرتی تھی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی بہت سی باتوں کو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا کرتی تھی. تو کسی نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ آپ بہت زیادہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مسئلے مسائل پوچھا کرتی تھی، کوئی ایسی خاص بات آپ کو یاد ہے؟ ہاں، ایک مرتبہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو اس وقت کعبہ شریف تم جاؤ گے دیکھو گے تو کعبہ شریف کے پاس ایک جگہ ایسی ہے کہ جس کو کھلی ہوئی چھوڑی ہوئی، جس کو خطیم سے تعبیر کیا جاتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب کعبہ شریف بنایا تھا
तो वो हतीम का जो इलाका था उस हतीम के इलाके को भी काबा शरीफ में शामिल कर लिया था। और दूसरा, अभी दरवाजा ऊंचा है, उसकी जगह पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने में दरवाजा जमीन के साथ लगा हुआ था और दो दरवाजे थे, एक दरवाजा इधर लगा हुआ था और दूसरा दरवाजा उधर लगा हुआ था कि जो आदमी काबा शरीफ में जाना चाहे वो दरवाजा खोलकर सीधा अंदर चला जाए, इबादत करके फिर दूसरे दरवाजे से वो बाहर निकल जाए। लेकिन हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 10-12 साल से ऊपर की थी, तो उस वक्त सैलाब आने की वजह से काबा शरीफ में कुछ गड़बड़ी पैदा हो गई, तो जिसके वजह से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नए सिरे से काबा शरीफ की तामीर की। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नहीं, हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में काफिरों ने नए सिरे से तामीर की। और चूंकि काफिरों के यहाँ पर भी ये बैतुल्ला था और बैतुल्ला के बहुत ज्यादा वक्त और इज्जत थी, इसलिए उन्होंने ये तय किया था कि इसमें जायज हलाल और पाकीजा पैसे ही लगेंगे, हर एक आदमी का चंदा इसमें नहीं लगेगा। तो वो पैसे खत्म हो गए, तो इस वजह से उन्होंने हतीम को छोड़ दिया। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती है कि बारहा मेरा जी चाहता है कि मैं इस काबा शरीफ में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बुनियाद पर काबा शरीफ की तामीर करूं, लेकिन ये अभी अभी मुसलमान हुए हैं लोग और काबा शरीफ का बहुत ज्यादा एहतराम और इज्जत इनके दिल में है। अब मैं अगर इस काबा शरीफ को तोड़ूंगा तो वो अपने दिल पर असर लेंगे और फितना पैदा होगा, इस वजह से मैं ऐसे ही रहने देना चाहता हूँ और ऐसे ही रखता हूँ। चुनांचे हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर ने फिर इसको नए सिरे से तामीर किया, जैसा कि तफसीलात आती है। यहाँ पर तर्जमतुल बाब साबित हो गई कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मखाफतन, खौफ खाते हुए कि ये लोग नहीं समझेंगे और पता नहीं क्या क्या इस फितना पैदा हो जाएगा, इस वजह से हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को बताया और जो बात थी उसके मुताबिक काबा शरीफ की तामीर नहीं की, इस वजह से कि अगर उसको करना ईमान के एतबार से, दीन के एतबार से ये करना जरूरी होता तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरूर कर दे, लेकिन एक बात थी कि अगर न भी किया जाए तो कोई हरज की बात नहीं, काबा शरीफ की इज्जत और एहतराम बाकी रहेगा। इस वजह से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मालूम हुआ कि अगर मखाफतन, मालूम कि ये लोग फितने में बढ़ जाएंगे, ये लोग मुसीबत में आ जाएंगे, ये लोग क्या है ईमान को खो देंगे, ईमान को छोड़ देंगे वगैरह वगैरह, ऐसी सूरत हाल पैदा होने की वजह से कोई बात जो उनकी समझ से परे की हो अगर न बताई जाए तो ये जायज और दुरुस्त है, कोई हरज की बात नहीं है। जी باب من خص بالعلم قوما دون قوم كراهية ألا يفهموا. وقال علي رضي الله عنه: حدث الناس بما يعرفون، أتحبون أن يكذب الله ورسوله؟ ये भी उसी के साथ में है, लेकिन अब वक्त हो गया, चलो कल को देखे जाएंगे इंशाअल्लाह। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خاص دعا میں یاد ہے، دعا میں ہے، اچھا